بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین میں ہوں اصف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو کیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جنرل نالج چینل. ناظرین اللہ تعالیٰ کرم و فضل سے آج میں ایک اور نیو ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں. انشاءاللہ آج ہم اپنے اس ٹاپک میں بات کریں گے کہ آپ اپنے اقامے کا سٹیٹس کس طرح چیک کر سکتے ہیں, یعنی آپ کا اقامہ کس کیٹاگری میں جا رہا ہے, ریڈ ہے, گرین ہے یا پھر یلو ہے. تو چلتے ہیں ناظرین اس کو کس طرح چیک کرنا. سب سے پہلے آپ اپنا براؤزر اوپن کر لیں گے. براؤزر اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس میں سرچ کرنا ہے mol.gov.iqama. ٹھیک ہے, آپ جیسے یہ سرچ کرتے ہیں یہ نیچے وزارت العمل اقامہ سگنل کا یہ لنک آ جاتا ہے. میں لنک ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا, آپ ڈائریکٹ وہاں سے بھی اوپن کر سکتے ہیں. نہیں تو آپ اگر آپ نے خود سے سرچ کرنا ہے تو آپ اقامہ سگنل لکھ سکتے ہیں یا پھر mol.gov.iqama لکھ سکتے ہیں. آپ جیسے اس ویب سائٹ کو اوپن کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اس کا انٹرفیس آ جاتا ہے. تو یہ ڈائریکٹ یہیں پر جا کھل جائے گی. یہاں پر آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کو تین چیزیں یہاں پر ان لوگوں نے بتائی ہیں کہ آپ کس طرح سے اپنا اقامے کا سٹیٹس چیک کر سکتے ہیں. یعنی سب سے پہلے آپ رقم الحدود یہاں پر ڈال لیں, یہ آپ کے پاسپورٹ پر لکھا ہوتا ہے رقم الحدود. دوسرے نمبر پر رقم الاقامہ ہے, یعنی آپ اپنا اقامہ نمبر یہاں پر لکھ لیں. تیسرے نمبر پر رقم الجواز ہے, یعنی آپ اپنے پاسپورٹ کے ساتھ اپنی کیٹیگری چیک کر لیں. تو سعودی عربیہ میں رہنے والے کے پاس تقریباً ہر بندے کے پاس ہی اقامہ موجود ہوتا ہے. تو ہم اقامے کے ساتھ اپنا چیک کرتے ہیں, اگر کسی کے پاس اقامہ نہیں ہے یا کوئی اور ایشو ہے تو وہ اپنا رقم الحدود یا رقم الجواز, یعنی پاسپورٹ نمبر یا اس کے اوپر جو رقم الحدود لکھا ہوتا ہے بارڈر نمبر, آپ اس کے ساتھ اپنا اقامے کا سٹیٹس چیک کر سکتے ہیں. تو میں یہاں پر اقامہ کے ساتھ اپنا سٹیٹس چیک کرنا چاہتا ہوں. تو میرے پاس یہاں پر ایک اقامہ نمبر ہے تو میں یہ ڈالتا ہوں یہاں پر. اس طرح سے اقامہ نمبر انٹر کرنے کے بعد یہاں سے اب آپ نے کوئی اور چیز نہیں انٹر کرنی, اکثر جنسیاں سب کچھ اسی طرح چھوڑ دینا ہے. یہاں پر یہ جو الفاظ ہیں یہ یہاں پر آپ نے اسی طرح لکھ لینے. لکھنے کے بعد آپ نے بحث پر کلک کر دینا ہے. بحث پر کلک کرنے کے بعد میں یہاں سے یہ اقامہ نمبر ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. اب آپ نیچے آ جائیں. آپ نیچے آئیں گے تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اقامے کا سٹیٹس اور جو اقامے کی ڈیٹیل ہے وہ سب کو یہاں پر آ چکی ہے. یہاں پر یہ سب سے نیچے آپ کے اقامے کا سٹیٹس آپ کو نظر آ جائے گا. یہاں پر اختر متوسط لکھا ہوا ہے. تو ناظرین اسی طرح آپ نے کسی بھی اقامے کا سٹیٹس چیک کرنا ہے, وہ ریڈ ہے, گرین ہے یا پھر یلو ہے, جس بھی کیٹاگری میں ہے, تو آپ اس طرح بآسانی اپنے اقامے کا سٹیٹس آن لائن اپنے موبائل سے یا پھر کمپیوٹر سے چیک کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں ناظرین آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں, اور اپنے دوستوں کو بھی ہمارے چینل کے بارے میں بتائیں. شکریہ, ماشاءاللہ.